Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am your host Hafiz Muhammad Usman Ghani and you see my channel Just Minute for Learn Islam. चंद मिनट इस्लाम सीखने के लिए हमने कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास के तहत एक मंसूबा बंदी की है कि हम चंद मिनट की एक वीडियो बनाएंगे जिसमें 10 इस्लामी टॉपिक पर बात की जाएगी और रोज़ाना डेली बेस पे इन टॉपिक पर मुख्तलिफ उन्वानात से बात की जाएगी। आप लोग इंशाअल्लाह इसे वॉच करना बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। हमारे 10 टॉपिक हैं। 10 टॉपिक में पहला टॉपिक है इस्लामी तारीख, दूसरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुअजिज़ा, तीसरा एक फ़र्ज के बारे में बात होगी, चौथा एक सुन्नत के बारे में बात होगी, एक नफिल अमल की फजीलत बताई जाएगी, छठा एक गुनाह और उसका नुकसान बताया जाएगा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दुआ बताई जाएगी, आखिरत के बारे में एक बात होगी, एक बीमारी का नबवी इलाज बताया जाएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नसीहत बताई जाएगी। तो आइए हम अपनी वीडियो का आगाज शुरू करते हैं। इस्लामी तारीख में आज हमारा उन्वान है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके बारे में खालिक के कायनात ने ऐलान फरमाया लौला कलमा अज़हरतु रबूबिय्या, अगर महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना होते, अगर महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना होते तो मैं अपना रब होना जाहिर ना करता। तो हम अपनी सबसे पहली वीडियो और इस्लामी तारीख में जिनका जिक्र करते हैं वो दुनिया की मशहूर और मारूफ हस्ती जिनका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनसे शुरू करते हैं। आज हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत, खानदान और परवरिश के बारे में बात करेंगे। तो अब शुरू करते हैं इस्लामी तारीख। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश अरब के मशहूर और इज़्ज़तदार ख़ानदान कुरैश में माह रबीउल अव्वल पीर के दिन में मक्का में हुई। आपके वालिद का नाम अब्दुल्ला था, जिनका इंतकाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ही हो गया था। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने इस दुर्रे यतीम का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा हज़रत आमना कबीला बनु ज़हरा के सरदार की बेटी थी, जो इज़्ज़त और शराफत में कुरैश की तमाम ख़वातीन में बाइज़्ज़त समझी जाती थीं। अरब के दस्तूर के मुताबिक जब भी कोई बच्चा पैदा होता था तो उसको दूध पिलाने के लिए किसी दाई के हवाले कर दिया जाता था। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश भी कबीला बनु साद में हज़रत हलीमा सादिया के यहाँ तकरीबन 4 साल हुई। इसके बाद वालिदा मुहतरमा के पास मक्का वापस आ गए। सिर्फ 2 साल ही वालिदा के साया में रह पाए, इनका भी इंतकाल हो गया। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की जिम्मेदारी दादा अब्दुल मुत्तलिब ने संभाली। 2 साल ही गुजरे कि उनका भी साया सिर से उठ गया। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 8 साल थी। फिर आपकी देखभाल और परवरिश की जिम्मेदारी हकीकी चचा अबू तालिब के सर आई। अब हम अल्लाह ताला की कुदरत के बारे में बात करते हैं। इंसान की पैदाइश में आज हमारा उन्वान है। अल्लाह ताला की कुदरत के बारे में हम बात करते हैं और आज हमारा इस टॉपिक पे उन्वान है इंसान की पैदाइश। इंसान की पैदाइश में अल्लाह ताला की एक बड़ी कुदरत यह है कि इसने एक ऐसी जगह बनाई जहां ना तो हवा का इंतज़ाम है ना रोशनी का। इसके बावजूद अल्लाह ताला 3 अंधेरियों में बच्चे को पालता है। इसकी आंखों को बनाता है, इसके कानों को बनाता है, कानों के पर्दों को बनाता है, इसके नन्हे नन्हे हाथों को बनाता है और सबसे खास ये बात है कि हाथों की लकीरों को बनाता है, नाखूनों को बनाता है। गर्ज ये कि हर चीज़ को बनाता है। फिर उसी
اندھیرے میں اس کی شکل و صورت بھی بناتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے، اور وہی ذات ہے جو رحم یعنی پیٹ میں تمہاری اسی شکل و صورت کو بناتا ہے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 6۔ ایک فرض کے بارے میں آج بات ہوگی جس میں ہمارا عنوان ہے بیماری یا سفر کی حالت میں روزے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو شخص بیمار ہو یا سفر میں ہو تو دوسرے دنوں میں شمار کر کے اس میں روزہ رکھنا واجب ہے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 185۔ فائدہ: اگر رمضان میں اگر کوئی شخص بیمار ہو جائے اور روزے رکھنے کی طاقت نہ ہو یا سفر میں ہو اور روزہ نہ رکھا ہو تو روزہ بعد میں اس کی قضا واجب ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت میں آج ہمارا عنوان ہے وتر میں کون سی سورت پڑھنا مسنون ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتر کی پہلی رکعت میں سبح اسم ربک الاعلی سورت پڑھتے تھے اور دوسری رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور تیسری رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھتے تھے۔ ایک اہم عمل کی فضیلت میں آج ہمارا جو عنوان ہے وہ ہے یتیم کی کفالت پر جنت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی مسلمان یتیم بچے کے کھانے پینے کا خرچ برداشت کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے جنت میں یقیناً داخل کریں گے سوائے اس کے کہ اس نے کوئی ایسا گناہ کیا ہو جس پر مغفرت نہ کی جائے۔ ایک گناہ کے بارے میں آج ہمارا عنوان ہے غیبت کرنے کا عذاب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مجھے معراج کرائی گئی تو میرا گزر کچھ ایسے لوگوں پر ہوا جن کے ناخن سرخ تانبے جیسے تھے، جن سے وہ اپنے چہروں اور اپنے سینوں کو نوچ نوچ کر زخمی کر رہے تھے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں جو ایسے سخت عذاب میں مبتلا ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا یہ وہ لوگ ہیں جو زندگی میں لوگوں کے گوشت کھایا کرتے تھے یعنی غیبت کیا کرتے تھے اور ان کی عزت سے کھیلتے تھے۔ دیکھیں اتنا بڑا عذاب ہے غیبت کا کہ خود کے اپنے ناخن سے اپنے جسم کو نوچ رہے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں غیبت جیسی بری مرض سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دنیا کے بارے میں آج ہمارا ایک عنوان ہے کہ دنیا کو مقصد نہ بنانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کا مقصد دنیا کمانا ہو اور وہ اسی کے لیے سفر کرتا ہو، اسی کا خیال دل میں رہتا ہو تو اللہ تعالیٰ غریبی اور بھوک کا ڈر اس کی آنکھوں کے سامنے کر دیتے ہیں۔ ہر وقت اس سے ڈرتا ہے کہ آمدنی تو بہت کم ہے، کیا ہوگا، کیسے گزارا ہوگا، اور اس اوقات کو اسی فکر میں پریشان کر دیتے ہیں اس کے اوقات کو اسی فکر میں پریشان کر دیتے ہیں اور ملتا اتنا ہی ہے جتنا مقدر ہوتا ہے، اور اس کے اوقات کو اسی فکر میں پریشان کر دیتے ہیں اور ملتا اتنا ہی ہے جتنا مقدر ہوتا ہے۔ آخرت کے بارے میں آج ہمارا عنوان ہے قیامت کا ہولناک منظر۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے لوگو اپنے رب سے ڈرو، بے شک قیامت کا زلزلہ بڑی ہی ہولناک چیز ہے۔ جس روز تم اس زلزلہ کو دیکھو گے تو یہ حال ہوگا کہ ہر دودھ پلانے والی عورت اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائے گی اور تمام حمل والی عورتیں اپنا حمل گرا دیں گی، اور تم لوگ نشہ کی سی حالت میں دیکھو گے حالانکہ وہ نشے کی حالت میں نہ ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کا عذاب بڑا ہی سخت ہے۔ سورہ حج آیت نمبر 102۔ طب نبوی سے علاج میں آج ہمارا جو عنوان ہے وہ ہے تلبینہ سے علاج۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار کے لیے تلبینہ تیار کرنے کا حکم دیتی تھی اور فرماتی تھی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ تلبینہ بیمار کے دل کو سکون پہنچاتا ہے اور رنج و غم کو دور کرتا ہے۔ جو
جو کو کوٹ کر دودھ میں پکانے کے بعد مٹھاس کے لیے اس میں شہد ڈالا جاتا ہے جسے تلبینہ کہتے ہیں۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر کسی بات پر تم میں اختلاف ہو جائے تو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی طرف رجوع کرو۔ اگر تم اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہو یہ طریقہ تمہارے لیے بہتر اور اچھا بھی ہے۔ اللہ پاک ہم نے جو سنا اور جو کہا اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین بجاہ النبی الامین۔